बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस में 4 जजेस के फैसले के हवाले से ये मेरी तीसरी वीडियो है और अब जिन पॉइंट्स को मैं शुरू करने जा रहा हूँ, अब जिन पैराग्राफ्स को मैं शुरू करने जा रहा हूँ, ये बराह रास्त आपके इंटरेस्ट के होंगे, आपकी दिलचस्पी के होंगे। इससे पहले तो जो बहस थी वो टेक्निकल थी, बड़ी मुश्किल थी, लेकिन अब आपको पता चलेगा कि उमर बंदियाल साहब और 3 और उनके साथ जो जजेस हैं, किस तरह से वो ये चाहते थे कि अदलिया का एहतसाब हो, कैसे वो चाहते थे कि जजेस का एहतसाब हो, कैसे उन्होंने बराह रास्त ये कहा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब को जवाब देना चाहिए। और इससे अगली वीडियो में जस्टिस उमर बंदियाल साहब ने जो मुकालमा हुआ उमर बंदियाल साहब और जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब की अहलिया के दरमियान, उसको भी मुकम्मल तौर पर लिख छोड़ा है, लिख दिया है लफ्ज़ ब लफ्ज़, वो अगली वीडियो में आप देख सकेंगे। इसमें उमर बंदियाल साहब ने जो इख्तिलाफी नोट है, इसके पैराग्राफ नंबर 26 में ये कहा है, इससे पहले वाले पैराग्राफ जो हैं 15 से 25 तक, वो इससे पहली वीडियो में मैंने आपको बताया, दूसरी वीडियो में मैंने आपको मुनीब अख्तर साहब का नोट और हुकूमत क्या करना चाहिए वो बताया। अब ये तीसरी वीडियो है, इसमें पैराग्राफ नंबर 26 पर बात करेंगे। इसमें उमर बंदियाल साहब ने कहा है कि मौजूदा केस में यह तस्लीम शुदा है कि लंदन की 3 जायदादें सरीना ईसा और उनके बच्चों की हैं, और ये कि उनमें से 2 जायदादों को 2013 में ख़रीदा गया था, जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पब्लिक ऑफिस पर विराजमान थे, और यह कि मज़कूरा जायदादों को सरीना ईसा और फाजिल दरख्वास्त गुजार की वेल्थ स्टेटमेंट्स में डिक्लेयर नहीं किया गया था। यानी 2 चीज़ें तो इस्टेब्लिश हो गई, एडमिटेड फैक्ट है, जायदादें उनकी हैं, ये तस्लीम शुदा हकीकत है, और जायदादों को डिक्लेयर नहीं किया, ये भी तस्लीम शुदा हकीकत है। इन हालात में लंदन की जायदादों को जाहिर ना करना शक और बेचैनी का बाइस बनता है। इसमें मजीद इजाफा उस वक्त होता है जब इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के सेक्शन 511 और 1111D पर नज़र दौड़ाई जाती है, जो ये मैंडेट देता है कि रेजिडेंट शख्स की आमदन में उसकी मकामी और गैर मुल्की आमदन दोनों शामिल हैं, और उसे जाहिर करने में नाकामी पर रेजिडेंट शख्स पर बचाए गए टैक्स की अदायगी की जिम्मेदारी आयद होती है। सेक्शन 511 में कहा गया है कि एक रेजिडेंट शख्स की आमदन का हिसाब लगाने के लिए पाकिस्तान के ज़राए की आमदन और गैर मुल्की ज़राए की आमदन का हिसाब किया जाएगा। इसके बाद एक कानून का हवाला देकर ये कहा गया है कि किसी भी शख्स के, वो कानून ये कहता है इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का, कि किसी भी शख्स ने आमदन छुपाई है या फिर आमदन से मुतल्लिक गलत बताया है, वो शख्स सरमायाकारी रकम या कीमती चीज़ की नोयत और ज़राए से मुतल्लिक कोई वजाहत पेश नहीं करता, या किसी ऐसी रकम को दबाता है, छुपाता है जिस पर टैक्स लगता हो, या फिर उस शख्स की जानिब से दी गई वजाहत कमिश्नर की राय में तसल्ली बख्श ना हो, तो इस सरमायाकारी की कीमत, रकम या चीज़ की कीमत या कोई भी चीज़ जिस पर टैक्स लगता हो को उस शख्स की ऐसी आमदन में शामिल किया जाएगा जिस पर टैक्स लगता हो, और उसे दीगर ज़राए की उस आमदन में शामिल किया जाएगा जिसकी ठीक से वजाहत ना दी गई हो। उसके बाद पैराग्राफ नंबर 27 में उमर बंदियाल साहब की जानिब से लिखा गया है कि बावजूद ये कि रेफरेंस की तैयारी में फ्रीकैन की जानिब से कोई प्रोसीजरल कोताहियाँ हों, यानी जो हुकूमत ने रेफरेंस बनाया है, ठीक है, उसमें कानूनी तौर पर सुकम थे, उसमें कोताहियाँ थी, उसमें फ्लॉज थे, इसके बावजूद इन हालात में इन जायदादों की फंडिंग के ज़राए से मुतल्लिक फाजिल दरख्वास्त गुजार से सवाल कुदरती, मुतलका और कानूनी हैं। इस सवाल को बाईपास नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि सर्विस ऑफ पाकिस्तान में होने के बाइस फाजिल दरख्वास्त गुजार काजी फ़ाइज़ ईसा अपनी अहलिया के गैर हिसाब शुदा असासों के लिए जवाबदेह हैं। नज़रसानी शुदा दरख्वास्तें दायर करने वाले किसी भी दरख्वास्त गुजार की जानिब से कोई तसल्ली बख्श दलाइल नहीं दिए गए कि क्यों जजेस पर जो है वो जजेस पर एहतसाब के किसी किस्म की कोई म्यार लागू नहीं होना चाहिए, या एहतसाब का अलग म्यार या फिर कम म्यार लागू होना चाहिए, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक जज के खिलाफ मौसूल शुदा इंफॉर्मेशन पर आगे बढ़ने के लिए मुतलका कानूनी हुकाम की जानिब से हतमी तय्युन का इंतजार क्यों करना चाहिए। यानी कोई भी इस हवाले से मुतमईन नहीं कर सका। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोबारा आप इसको सुने, ये असल वो नुक्ता है जो पाकिस्तानी कौम भी सवाल उठा रही है। उसका जवाब जो उमर बंदियाल साहब ने दिया है वो अवाम के जज्बात से आप समझें कि उससे एक मुत्तफिक है उमर बंदियाल साहब। जो अवाम ये समझती है कि जजेस का एहतसाब होना चाहिए, तो उमर बंदियाल साहब कहते हैं कि कोई भी दरख्वास्त गुजार, 10-12 दरख्वास्त गुजार थे, ये तसल्ली बख्श दलाल नहीं दे सके कि क्यों जजेस जो पब्लिक सर्वेंट्स की कैटेगरी में आते हैं उन पर एहतसाब के किसी किस्म का कोई म्यार लागू नहीं होना चाहिए, या एहतसाब का अलग म्यार जजेस के लिए होना चाहिए, या जजेस पर एहतसाब का कम म्यार होना चाहिए। और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो जजेस के एहतसाब का वाहिद फोरम है, उसको एक जज के खिलाफ मौसूल शुदा इंफॉर्मेशन पर आगे बढ़ने के लिए मुतलका कानूनी हुकाम की जानिब से हतमी तय्युन का इंतजार क्यों करना चाहिए। इख्तिलाफी नोट के पैराग्राफ नंबर 28 में लिखा गया है कि दर हकीकत यह बात बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है कि पब्लिक ऑफिस होल्डर्स बिलखसूस आला अदलिया के जजेस जो पाकिस्तान के अवाम को सर्व करते हैं, वो अपनी और अपनी अदालत की दयानत और साख की हिफाजत करने के लिए अपने मुतलका फोरम्स के सामने जवाबदेह रहते हैं। यानी जजेस जो सबका एहतसाब करते हैं, सबसे जवाब लेते हैं, वो जवाबदेह हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जो वाहिद फोरम है जजेस के एहतसाब का। उनसे कोई FPR नहीं पूछ सकता, FI नहीं पूछ सकता, पुलिस नहीं पूछ सकती, नैब नहीं पूछ सकती। उसके बाद ये कहा गया है कि आइन के निगहबान
اور لوگوں کے بنیادی حقوق کے محافظ ہونے کی حیثیت سے عدالتیں لوگوں پر مقدمہ چلاتی ہیں اور آئین اور قانون کے مطابق انہیں جواب دہ ٹھہراتی ہیں۔ لوگ ان کے عدالتی احکامات کو مانتے ہیں اور ان کی تابعداری کرتے ہیں، اور وہ ایسا اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں عدالتوں کی اخلاقی اتھارٹی پر اعتماد ہوتا ہے، اور عدالتوں کی اخلاقی اتھارٹی پر یہ اعتماد ججز کی ذاتی راست بازی پر منحصر ہوتا ہے۔ اگر تسلیم شدہ حقائق کی بنیاد پر ججز پر لگائے گئے الزامات کو جھٹلایا نہیں جاتا تو عدالتوں کے مذکورہ اخلاقی اتھارٹی کھوکھلی ہو جاتی ہے، اور عدالتوں کے بنیادی کام کی انجام دہی جو کہ آئین اور قانون کے مطابق لوگوں کے حقوق کا فیصلہ کرنا ہے شدید کمزور پڑ جاتی ہے۔ بہت امپورٹنٹ بات کہ اگر کہ ججز کی ایک اخلاقی اتھارٹی ہوتی ہے۔ مجھے یاد ہے ایک بار جسٹس دوست محمد خان نے کہا تھا کہ ایک وقت ہوتا تھا عدالتوں پر یہ اعتماد ہوتا تھا کہ ایک جج نے ایک شخص کو سزائے موت سنائی اور اس نے سزائے موت سن کر بھی ہتھ کڑی لگی ہوئی تھی، لیکن ہتھ کڑی کو ایک یوں دوسرے ہاتھ کو اوپر لا کر اور اس نے یوں جج کو سلیوٹ کیا کہ ٹھیک ہے سزائے موت دیا، لیکن احترام تھا ججز کا، جوڈیشری کا احترام تھا۔ اب وہ احترام نظر نہیں آتا، اور اس میں ظاہر ہے عدلیہ کا اپنا بھی قصور ہے، پولیٹیکل پارٹیوں کا بھی ایجنڈا ہے، بیرونی بھی ایجنڈا ہے، بہت سارے عوامل ہیں۔ تو اس حوالے سے عمر بندیال صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر تسلیم شدہ حقائق کی بنیاد پر ججز پر لگائے گئے الزامات کو جھٹلایا نہیں جاتا، کہ جو ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ پراپرٹیز ہیں، ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ ان کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا تھا، تو اب اگر ان کی منی ٹریل نہیں آتی تو عدالتوں کے مذکورہ اخلاقی اتھارٹی کھوکھلی ہو جاتی ہے، اور عدالتوں کے بنیادی کام کی انجام دہی جو کہ آئین اور قانون کے مطابق لوگوں کے حقوق کا فیصلہ کرنا شدید کمزور پڑ جاتی ہے۔ اختلافی نوٹ جو ہے عمر بندیال صاحب کا، اس کے پیرا نمبر 29 میں لکھا گیا ہے کہ ججز کی اپنے کنڈکٹ میں شفاف رہنے کی ذمہ داری کو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ یہ کوڈ آف کنڈکٹ آئین کے آرٹیکل 209(8) کے تحت سپریم جوڈیشل کونسل کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، جس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ عوام کے سامنے قوم کے انصاف کا امیج پیش کیا جائے، عوام کے سامنے قوم کے سامنے انصاف کا امیج جو ہے وہ پیش کیا جائے۔ مزید یہ کہا گیا ہے کہ ایک جج کو دانش اور کردار کی اعلیٰ ترین خوبیوں کا حامل ہونا چاہیے، اور تمام چیزوں سرکاری ہوں یا پرائیویٹ میں اپنے کنڈکٹ کو بددیانتی سے پاک رکھنا چاہیے۔ یہ منصفانہ ہوگا کہ جج ایسے کنڈکٹ کا مظاہرہ کریں جو لوگوں کی تقلید کے لیے مثالی رویہ ہو، تاکہ لوگ اس کی تقلید کریں، ایسا ان کا کردار ہونا چاہیے، ایسا ان کا اخلاق ہونا چاہیے۔ نتیجتاً جب ایک جج یا اس کی اہلیہ غیر وضاحت شدہ غیر ملکی اثاثوں کے حصول کو تسلیم کریں اور ان کی طرف سے مذکورہ اثاثوں کو ڈکلیئر کرنے میں غیر ذمہ داری کا عنصر موجود ہو، جو کہ انکم ٹیکس آرڈیننس کے سیکشن 111 کے تحت فریضہ کی خلاف ورزی ہے، اور اس مناسب طرز عمل کے اس معیار کو نبھانے میں ناکامی ہے جس کی کوڈ آف کنڈکٹ کے تحت ججز اور ان کی شریک حیات سے توقع کی جاتی ہے، تو غیر ڈکلیئر شدہ غیر ملکی اثاثوں کے حصول کے ذرائع کو جاننے کے لیے انکوائری پبلک انٹرسٹ اور اس حق کو سرو کرتی ہے جو علم قانون کے طے شدہ اصولوں کے مطابق شہریوں کے نجی حقوق پر غلبہ پا سکتا ہو۔ پاکستان مسلم لیگ نون بنام وفاق پاکستان کیس کا حوالہ دیا جاتا ہے، جس میں قرار دیا گیا تھا کہ آئین میں ضمانت شدہ بنیادی حقوق کی تشریح کرتے ہوئے ایک عام اصول کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ افراد کو حاصل یہ ضمانتیں کمیونٹی کے مفاد سے مشروط ہیں۔ افراد کے ان حقوق اور کمیونٹی کے مفادات کے مابین ایک توازن پیدا کرنا ہوگا۔ اگر کمیونٹی کے مفادات کی انجام دہی اور ایک فرد یا کچھ افراد کو حاصل آئین کی جانب سے ضمانت شدہ چند حقوق پر پابندیاں لگائی جائیں اور انہیں کسی بھی بے رحمی اور نقصان میں ڈالا جائے، تو ایسی پابندیوں کو کبھی بھی غیر معقول تصور نہیں کیا جائے گا۔ بہت امپورٹنٹ انہوں نے یہ لکھا ہے۔ اب آ جائیں پیراگراف نمبر 30، یہ آخری پیراگراف ہے جو اس ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں، باقی اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ عدالتی فیصلے کی آبزرویشن کے بعد ازاں محمد عمران بنام صوبہ سندھ کیس کے پیرا 49 میں توثیق کی گئی ہے۔ ان آبزرویشنز کو افراد کے بنیادی حقوق اور کمیونٹی کے مفادات میں توازن پیدا کرنے کے تناظر میں دیا گیا تھا، تاہم یہ موجودہ کیس میں زیادہ قوت کے ساتھ لاگو ہوتے ہیں، کیونکہ ہماری جانب سے لندن جائیدادوں کی فنڈنگ کے ذرائع اور نوعیت کی تحقیقات کے لیے FBI کو جاری شدہ حکم سے فاضل درخواست گزار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا سرین عیسیٰ کی کسی بھی بنیادی حق کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی، کہ ہم نے جب حکم دیا FBI کو کہ تحقیقات کرے تو ان کا کوئی بنیادی حق متاثر نہیں ہوا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا ان کی اہلیہ کا۔ اس کے بعد ایسا اس لیے ہے کیونکہ آئین میں پبلک سرونٹس اور شہریوں کو ایسا کوئی بنیادی حق نہیں دیا گیا جو انہیں ان کے مالی امور میں تحقیقات سے استثناء دیتا ہو، یعنی ان کو کوئی استثناء نہیں ملا ہوا کہ ان کے جائیدادیں اثاثے ہیں تو وہ نہیں بتانے کے پابند، اس طرح کا کوئی ان کو استثناء حاصل نہیں دیا گیا۔ در حقیقت انکم ٹیکس آرڈیننس کا سیکشن 216(3)(p) خاص طور پر ایسی تحقیقات کی اجازت دیتا ہے۔ موجودہ منظرنامے میں متعلقہ اور قابل اطلاق واحد چیک آئین کا آرٹیکل 4(2)(a) ہے، جو افراد کا وہ حق ہے کہ ان کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک کیا جانا چاہیے۔ اس آرٹیکل میں کہا گیا ہے کہ کسی فرد کی شہرت اور جائیداد کے لیے نقصان دہ کوئی اقدام نہیں اٹھایا جائے گا سوائے قانون کے مطابق۔ تاہم ہمارا سرین عیسیٰ کے خلاف کارروائی کی شروعات کا حکم ان کی شہرت اور جائیداد پر منفی اثر نہیں ڈالتا، اس لیے موجودہ کیس کے حقائق میں آرٹیکل 4 نہیں لگتا۔ یہ ہے عمر بندیال صاحب کے فیصلے کا پیراگراف نمبر میں نے آپ کو بتایا 26 سے
30. اب ہم اگلی ویڈیو میں بہت امپورٹنٹ جو چیز عمر دامندیال صاحب نے لکھ چھوڑی ہے وہ ہے پیراگراف نمبر 31 اور 32 میں. اس میں ہم بات کریں گے کہ کیا ہے اور انہوں نے کس طرح سے جو سنی نیسر صاحبہ کے ساتھ مکالمہ ہے اس کو لکھا گیا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.